ظالم نے کس کس قدر ظلم کے ساتھ سکینہ کو بابا کے لاشے سے جدا کیا. مارتا تھا کبھی درے کبھی پتھر وہ شکی, پھر بھی لپٹی رہی لاشے سے جدا ہو. ماتم حسین کے لیے حلقہ بنائیے. آپ سب جانتے ہیں کہ یہاں بڑا لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے اور ہمیں وقت پر مجلس بھی ختم کرنی ہے. ہاتھ جوڑ کر درخواست ہے ان لوگوں سے جن کے ہاتھ میں موبائل ہے, مولانا حسین کا واسطہ اس دیوار کے ساتھ کھڑے ہو کر ویڈیو بنائے جس نے بنانی ہے, اس دیوار کے ساتھ جگہ بنائے, ماتمیوں کو جگہ دے جو حسین کا حق ادا کرنے آیا ہے, جو حسین کی ماں کا حق ادا کرنے آیا ہے. حلقہ بنا کر ماتم کریں یہاں سے لے کر آخری آدمی تک, سارا ماتمی تو کریں. کربلا میں بھی ماتم نہیں ہو پایا تو پھر ہمیں نہیں پتا اس سے بہتر مقام کون سا ہوگا. انتظامیہ کے ساتھ کوآپریٹ کریں, ماتمیوں کو جگہ دیں, خود بھی ماتمی بنے. یا حسین, یا حسین, ماتم کے لیے کرا دیں. آگے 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 آگے, یہ ٹیپ ہٹانا پڑے گا, یہ ٹیپ یہی رکھنا ہے. آرام سے سکون سے نہیں چل رہا ہوں. لو لو یا حسین یا حسین, اس میں ڈالو ابھی ابھی ایک روح جاتی تار نکل لے تو وہاں سے یا حسین یا حسین یا حسین. یا حسین یا حسین, سب ایک ساتھ باتوں کریں گے ماشاء اللہ, یہاں سے بدن پوری طرح بنا ہے یہاں بھی ہم ماشاء اللہ. یا حسین یا حسین یا حسین اے حسین یا حسین یار بھائی کھڑے ہونے دو. یا حسین یا حسین بابلا ہے بابلا بابلا ہے بابلا بابلا ہے بابلا بابلا ہے بابلا. اجڑے ہوئے گھروں سے آواز آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے گھروں سے, آواز آ رہی ہے کہ آپ ساتھ ہیں
اب لوٹ آ مسافر اجڑے ہوئے گھروں سے آواز آ رہی ہے اجڑے ہوئے گھروں سے آواز آ رہی سکینہ نے
سر سے ہے جھکا بولتا کیوں نہیں چھپ ہے تیری زبان سلجھنا سلجھنا ہے کہاں بابا جان سلجھنا سلجھنا ہے کہاں بابا جان Bye.
خطبے سناوا یا مولو کعبہ میرا گھر چلایا لٹیار گویا کے زینا کس پاس جاوا میرا گھر چلایا لٹیار گویا کے زینا کس پاس جاوا ممبر حسین کی قسم دنیا میں جہاں جہاں بھی پڑھا ہے آپ ماتھیوں کی ہمت کے لیے اور دعا کی ہے اور میں نے یہ بتایا ہے پوری دنیا میں کہ جب ہم پاکستان سے یا انڈیا سے جب اترتے ہیں تو ہم جب ماتم کر رہے ہوتے ہیں یار جب کانپلا جمع ہوتا ہے نا ادھر چمبن بھائی نے محنت کی ہے پوری دنیا کے لوگ جمع ہوئے ہیں نہ کوئی انڈین نہ کوئی پاکستانی ہے سارے حسینی بن چکے ہیں ہے نا یہاں پر ہر شخص ماتم کر رہا ہے کوئی پنجاب سے آیا ہے کوئی سندھ سے آیا ہے کوئی دہلی سے آیا ہے کوئی کہیں سے آیا ہے سب حسین کا ماتم کر رہے ہیں اور عراقی دیکھ کر سلام پیش کرتے ہیں یہ کون سی مخلوق ہے جو آٹھ آٹھ دس دس گھنٹے ماتم کرتی ہے یہ سردی میں ماتم کرتے ہیں گرمی میں ماتم کرتے ہیں بارش میں ماتم کرتے ہیں لیکن ایک سوال ہوتا ہے اور ان کا ایک سوال بالکل صحیح ہے آج ہم نے اور یہ کوئی معاذ اللہ کوئی مقابلہ نہیں ہے کسی کو صرف بتانا ہے کہ ہماری عقیدت کیا ہے ہمارے یہاں عزاداری کا کلچر کس انداز سے ہے عراقی کہتے ہیں ایرانی کہتے ہیں ہمارا ایک نو خان پڑھتا ہے پوری دنیا میں جتنے عزادار ہمارے ایران سے آئے ہوتے ہیں سب ماتم کرتے ہیں آپ نے دیکھا ہے ہے نا ایک ایک شخص ماتم بھی کرتا ہے سب کے ہاتھ ایک ساتھ اٹھتے ہیں ہمارے ہوتا ہے ماتمی سنگتیں ماتم کرتی ہیں انجمنیں ماتم کرتی ہیں باقی سب لوگ آرام سے کھڑے ہوئے دیکھتے ہیں اس میں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے عقیدے میں کمی ہے لیکن ہمیں بتانا آج یہ ایک نام پڑھیں گے اپنے تمام عراقی دوستوں سے اتحاد کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے ایرانی دوستوں سے اتحاد کا ثبوت دیتے ہوئے کہ اس وقت امام حسین کے ظفار چاہے ایران سے ہیں لبنان سے ہیں پاکستان سے ہندوستان سے ایک انداز کا ماتم ہوگا دیکھیے گا انڈیا میں ہمارے ہوتا ہے نا ایسے ماتم ایسے پاکستان میں دو ہاتھ سے اکثر ماتم ہوتا ہے ہم نے ماتم کرنا ہے کربلا والا میرا ماتم دیکھنا ایسے ماتم ہوتا ہے یوں دونوں ہاتھ اٹھتے ہیں ایسے سینے پر آتے ہیں دونوں ہاتھ پورے اٹھیں گے پھر پورے سینے میں آئیں گے پورے پاکستان میں کربلا کا محل اس لیے بنایا تھا کہ مولا جو کربلا نہیں جا پاتے اس محل کے سب دعا کر لیں آج ان کی نیت کر کے ہاتھ اوپر تک بلند ہوگا اٹھاؤ ذرا ہاتھ پورے ہاتھ جو بزرگ ہیں جوان ہیں یہ ہاتھ اوپر رہیں گے پھر سینے پر آئیں گے ہم نے پوری دنیا میں دکھانا ہے کہ جب ماتم حسین ہوتا ہے تو کسی قوم کی کسی رنگ نسل کی بنیاد پر نہیں صرف حسینیت کی بنیاد پر ہاتھ جب اٹھے تو پورے اٹھے سینے پر آئے تو دھمک آئے اوپر ہاتھ جاتے ہیں تو لگتا ہے کہ حسین کی سند سینے پر دھمک آتی ہے تو مظلوم کربلا کی عزاداری کی سند دونوں ہاتھ بنا کر کے ماتم کرنا چاند محرم کا ہوا ہے حسین حسین چاند محرم کا ہوا ہے حسین حسین لال لباسوں میں پیر جوان حسین حسین لال لباسوں میں پیر جوان حسین حسین گھر میں ایسا خانہ سجاتی ہے ماں ہاں یہ محرم کی ہے تیاریاں یہ بارگاہ یہ مجلس یہ مجلس عبادت ہے بول بالا آج بھی حسین تیری جیت کا دل میں حسین حسین شام میں حسین حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین سجا دیے گئے علم بچھا دیا ہے فرش کا حسین حسین سید گھر میں آ گئے قضا حسین حسین علی بھی ہے علی بھی ہے حسن بھی ہے حسین بھی اب رسالے میں آ گئی ہے ہم سے آل مصطفیٰ دل میں حسین حسین جام حسین حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین سلسلہ میرا حسین حسین حلقہ ماتم ہے علاقہ میرا حسین حسین حلقہ ذرا حسین کی صدا اونچی مدد کرو خاموش نہ رہنا حلقہ ماتم ہے علاقہ میرا حسین حسین آ کبھی حسین کو بھلاؤں گا حسین حسین آ کبھی حسین کو بھلاؤں گا فاطمہ زہرا سے ہے وعدہ میرا حسین حسین علی رہے ہزار حسین کی ہم مقصد حسین مقصد حیات ہے میرا دل میں حسین حسین شام حسین حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین ایام حسین
حسین چاہتا
ہے یہ خدا رہے ایام حسین سیدا کی ہے دعا رہے ایام حسین کتنے مزار فرحان نے سجدے میں کہا کل بھی آنا ہے کہ حسین جب جمع ہو جائیں تو پھر کیسا کوہرام برپا ہوتا ہے حسین کا پرسہ کیسا ہوتا ہے حضرتارو اب بس حق ادا کر کے جانا اس بیوی کے پرسے کا کہ جس کے لیے حسین کہتے ہیں جس گھر میں سکینہ نہ ہو تمہارے ہاتھ آزاد ہیں تمہارے چہرے آزاد ہیں تمہارے سینے آزاد ہیں جیسا چاہو بیوی کو پرسہ دینا بیوی کہتی ہے اپنی اماں سے فریاد کرتی ہے اماں میں میرا وقت آخر آ گیا ہے اماں میری وصیت سننا کون زندہ میں یہ میرے نال Thank you.
लखनऊ का अबुजर भाई यहाँ तशरीफ फरमा है, हमारे दीगर चैनल्स
کے جو حضرات موجود ہیں حیدر ٹی وی اور سندھ سے تشریف لائے ہوئے ہمارے دیگر چینلز کے لوگ اور تمام حضرات کا حسین کی جانب سے شکر گزار ہوں۔